अस्सलाम वालेकुम प्यारे पाकिस्तानी। उम्मीद है आप जहाँ होंगे खुश रहने की कोशिश कर रहे होंगे। अब जो इस वक्त ये हालात के साथ समझौता कर रहे होंगे या अपने ज़मीर को मार के एक किस्म की बेज़मीरी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। जिस तरफ हम निकल गए हैं ना, आप यकीन करें इस मुल्क का कोई मुस्तकबिल नहीं है। मैं अपने मुल्क के लिए अब कह रहा हूँ, मैंने बड़ी कोशिश की है इस्टेब्लिशमेंट को और आर्मी चीफ को पैगाम देने के लिए, लेकिन वो शायद ये समझते हो कि मैं कमज़ोर हो गया हूँ, मैं कुछ घबरा गया हूँ, या मेरे क्योंकि लोग नहीं है मेरे ये सारे अंदर मुझे अकेला किया हुआ है, तो शायद मैं इसलिए कह रहा हूँ। मैं आपसे नहीं, जब से मैं हुकूमत से गया हूँ तब से मैं लगा हुआ कहने के हमारे साथ बातचीत करो। मुझे खौफ आ गया है कि ये मेरा मुल्क तबाह हो रहा है, और मैं वाज़ेह कर दूं, मैंने कभी ये मुल्क छोड़ के नहीं जाना। मुझे कोई कहे कि जी आप कोई बाहर चले जाए, कोई डील कर ले, मैं हकीकी आज़ादी की जद्दोजहद 27 साल से कर रहा हूँ। मैं डील्स करने के लिए नहीं कर रहा कि जी अगर ये करें तो हम आपको आगे वजीर आजम बना देंगे, ये कर देंगे। मैं ये वजीर आजम के लिए नहीं कर रहा, मैं अपने मुल्क के और अपने मुल्क के बच्चों के मुस्तकबिल के लिए कर। रोज़े रोशन की तरह नज़र आ गया ना कि हमारे जो सारे मिलिट्री वाले हैं ये सारे के सारे ऊपर से लेकर नीचे तक गद्दार है इस मुल्क के। उनको मुल्क के साथ कोई मोहब्बत नहीं है और मेरी समझ से बाहर है। जो भी भर्ती होता है नया, वो पाकिस्तान में पैदा हुआ, पाकिस्तान में बड़ा हुआ, लेकिन वो पाकिस्तानी नहीं है, वो पाकिस्तान की कौम का वफादार नहीं है, वो किसी और का वफादार है। अगर वो तरक्की करता है या करना चाहता है, उसे दूसरे मुल्कों में वफादारी जाके लेनी पड़ती है। वहाँ जाके उसे ये पहले वाले जो बैठे हैं, यानी कि हमारी पाकिस्तान की मिलिट्री मशीन जो है, उसने सीखा ही ये है। उसने सीखा ही है कि जाके बरतानिया, अमेरिका या इसराइल या किसी की भी आपने जाके गुलामी करनी है तो फिर आप आगे जा सकते हैं, फिर आप कायम रह सकते हैं, फिर आप तरक्कियाँ कर सकते हैं। जिस तरह से ये डिसीवर जो इस वक्त पाकिस्तान का चीफ बन के बैठा हुआ है, इस तरह से इसके पहले के जैसे और भी जो डिसीवर आके बैठे रहे हैं बारी बारी, ये भी डिसीवर जिस तरह से इसने बगैर किसी वजह के, ये नाअहल था और इसने जो अहलियत हासिल की है, जो इसने कामयाबियाँ हासिल की हैं, जो कोई इतनी आसानी से नहीं हासिल कर सकता, उससे पता चलता है कि ये गद्दार इसने कब से अपना ज़मीर बेचा है शैतान को, कब से इसने डेविल के साथ सौदा किया और आज इसने साबित कर दिया। पहले तो ये पाकिस्तानी कौम का गद्दार था, अब ये पूरी उम्मत मुसलमान का गद्दार हो गया एक किस्म का। अब ये सोचने का अंदाज है, सोचने का तरीका है। पाकिस्तान में जो कमज़ोर लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, जो कि हैव नॉट्स हैं, जिनसे छीन लिया गया है, जिनको दिया कुछ नहीं जा रहा, जिनकी ज़िंदगियाँ जैसे कूड़े की तरह गुजर रही हैं, जो नस्ल दर नस्ल कूड़े करकट में पैदा होते हैं और वहीं पे मर जाते हैं। आप जाके कहीं भी देख लें, इंटीरियर सिंध में चले जाएं, बलूचिस्तान में चले जाएं, पंजाब में चले जाएं, केपी में चले जाएं, हर तरफ सिर्फ अब तो हो ही हर चीज़ वैसे प्राइवेट गई है। या तो आपको मदरसे मिलते हैं या प्राइवेट स्कूल मिलते हैं, और ये सब के सब लुटेरे हैं, डाकू हैं। और ये इन्हीं के, ये जो ऊपर माफिया बैठी है, इन्हीं के कहीं ना कहीं एजेंट सब एजेंट बनते हुए चले आ रहे हैं। लोग सोचते हैं, नौजवान सोचते हैं पाकिस्तान के हालात, मजबूरियाँ, परेशानियाँ देख के कि शायद हम मुल्क से भाग जाएंगे तो हमारे लिए रास्ते निकल आएंगे। एक ऐसी रे ऑफ होप है, एक उम्मीद की किरण है लोगों के लिए कि हम मुल्क से भागेंगे तो हमें बाहर जाके आसानियाँ हो जाएंगी। आसानियाँ तो कहीं नहीं होती, सारी सारी ज़िंदगी गुजर जाती है, ये भी ज़ाया हो जाती है, वो भी ज़ाया हो जाती है। कि हम लड़ने नहीं रहे हैं, लड़ने की बजाय हमने एक रास्ता ढूंढ लिया और वो हमें एक रास्ता दिखाया गया इस तरीके से, इसी माफिया ने, कि अगर ये लोग यहीं रहेंगे, अगर ये मुल्क के साथ मोहब्बत और वफादारी पर तुल जाएंगे और कहेंगे कि हम आज की नस्ल अगर हमारी मर भी जाती है तो अगली नस्ल को तो इज्जत की ज़िंदगी मिलेगी, लेकिन अगर हम इसी तरह भागते रहे तो नस्ल दर नस्ल ये सिलसिला चल रहा है। देख रहे हैं पिछले 40-50 साल से जब से लोगों ने बाहर आना शुरू किया, हर कोई यही कहता है, ख़ास तौर पे जो इब्तदाई तौर पे आए थे कि हम 5-7 साल बाहर काम करेंगे, मुल्क के हालात ठीक हो जाएंगे या सियासी तौर पे हर तरीके से तो वापस आ जाएंगे, वो पैसा वापस लाएंगे, इन्वेस्ट करेंगे, अपनी ज़िंदगियाँ बनाएंगे अपनी नस्लों के साथ, अपने मुल्क में, अपने माहौल में इज़्ज़त के साथ ज़िंदगी जिएंगे। लेकिन नहीं, इन्होंने इस तरह के माहौल बनाए, आगे से आगे ऐसे चलाया सिलसिला कि लोग मजबूर हो गए भागने के लिए और गैर मुल्क में रहने के लिए। अब वो गैर मुल्क में जो रह रहे हैं वो किस किस्म की कुर्बानियाँ दे रहे हैं। ठीक है, आप ये तो कह लें जी किसी ने पैसा कमा लिया, या इन मुल्कों में जो एक सिस्टम उन्होंने अपनी आवाम के लिए बनाया उसमें आके आप भी इंटीग्रेट हो गए, शामिल हो गए, लेकिन अब आपकी नस्लें वो नहीं रही जो पहले थी। जो जिस तरह से आप पहले, जो आपके जहन में दीन के लिए मोहब्बत, अपनी कौम के लिए मोहब्बत, वो ख़त्म हो गई। अब वो नस्लें यहीं की होकर रह गई। अब वो एक किस्म के एक नस्ल से दूसरी नस्ल के बाद वो कभी वो पाकिस्तान के साथ एसोसिएट भी नहीं करेंगे, यानी कि वो कहेंगे भी नहीं कि हमारे दादा जो है, वो नाना जो है पाकिस्तान से आए थे, इस तरह से कोई जिक्र करेगा। वरना वो इसी तरह के इंटीग्रेट इसी तरह के हो जाएंगे, या तो बिल्कुल बेदीन हो जाएंगे या क्रिश्चियन बन जाएंगे, ख़त्म कहानी। क्योंकि इन मुल्कों में भी ये सिलसिला चलना शुरू हो गया। अब जैसे अमेरिका में जो हालात पैदा किए जा रहे हैं, अब दुनिया सारी में
ملکوں میں ہو کیا رہا ہے، وسائل اور ذرائع پہ قبضہ کرنے کے لیے اس طرح کے غدار بنائے جا رہے ہیں. لیکن اگر آپ تو قوم کو ہوش آئے گی تو پھر یہ ہے نا، پھر ہی آپ کچھ کر سکیں گے، کیونکہ ہندوستان بھی آپ سے 100 گنا بہتر ہو چکا ہے کہ ان کے بھی جو لیڈر ہیں انہوں نے کم سے کم اپنی قوم میں محبت کا جذبہ شروع سے لے کے آپ وہاں پہ جا کے رہت کے ہم دیکھ تو نہیں رہے ہیں، لیکن کم سے کم جو پروپیگنڈا کیا جاتا ہے فلموں کے ذریعے، ٹی وی کے ذریعے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ صرف محب وطن لوگ پیدا کیے ہیں انہوں نے، ایک آپس میں لڑنے اور فساد پیدا کرنے والے نہیں. لیکن ادھر پاکستان میں شروع سے لے کے ہر ایک کو لڑایا گیا ہے، ہر موقع پہ، ہر جگہ پہ، اور اس طرح سے بھوکا رکھ کے اپنی مرضی سے کام کروائے گئے ہیں. عمران خان اکیلے نے ٹھیکہ نہیں لیا ہوا کرپشن کے خلاف جنگ لڑنے کا، یہ آپ کا بھی ہے ذمہ داری. میرے پاکستانیوں، اپنی صلاحیتیں پہچانو، اپنی طاقت پہچانو. آپ کا مستقبل ان چوروں کے نیچے نہیں ہے. عظیم نعرے پہ پاکستان بنا تھا، عظیم لیڈر تھا قائد اعظم محمد علی جناح. اب یہ آپ لوگوں کا کام ہے، اب یہ ہماری عوام کا کام ہے کہ ہم اب بھی ہوش میں آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے، اب بھی ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ نہیں چل رہا. وہ بندہ جو 3 سال سے اس کی حکومت گرائی گئی اور اس ملک میں افراتفری پھیلائے گی، کسی قسم کا کوئی بزنس کاروبار نہیں ہے، صرف اشک شوئی ہے جو پیسے لے لے کے اور ادھر سے چائنا، سعودی عرب، قطر سے ریزرو رکھا کے اپنے ملک کے اندر صرف دکھا کے. اور یہ کیا ڈرامہ ہے، مجھے اس چیز کی کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہے. اس سے آپ اور قرضے لے رہے ہیں اور ملکوں کو دکھا رہے ہیں، اور کوئی ترقی نہیں ہے. صرف کہ جو غدار ہیں اس ملک کے، جو اس ملک کے وسائل اور ذرائع بیچ رہے ہیں، اس ملک کی برین ڈرین کر رہے ہیں اپنے طور طریقوں سے، ان کے لیے وہ ان کی خدمات کی عوض میں باہر سے امریکہ وغیرہ مینج کرتا ہے کہ آپ اتنے بلین ڈالر لیں اور چلاتے رہیں اپنا سسٹم اس حد تک کہ بس یہ مریض جو ہے پاکستان یہ زندہ رہے، اس کی سانس چلتی رہے کہ ہمیں اسی کا فائدہ ہے. کیونکہ ملک کی کامیابی اور ترقی عوام کی سہولت کے لیے تو وہاں پہ کچھ نہیں کیا جا رہا. میڈیا پہ تو یہ دکھایا جاتا ہے پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے. بہرحال جی، واپس آ جاتے ہیں اس چیز کے اوپر کہ ایک انسان 2 سال سے بلا وجہ جھوٹے، کوئی انصاف، کوئی قانون اس ملک میں نہیں بچا. اور اس ملک سے آپ کو کیا امید ہے؟ نہ عدالتوں میں، اور جو ملٹری میں بیٹھے ہیں لوگ جنہوں نے اصل میں قبضہ کیا ہوا ہے، ذرا مجھے تو یہ نہیں سمجھ آتی آگے جو نیچے ہر کارے کام کرتے پھر رہے ہیں ان کو ذرا عقل نہیں ہے، ذرا سمجھ نہیں آ رہی ہے. ان کے دلوں پر کس قسم کی مہریں لگ چکی ہیں، وہ کس طرح سے ہپناٹائز ہو چکی ہیں، انہیں پتہ نہیں چل رہا کہ وہ اپنے ہی جیسے ہم وطنوں کو مار رہے ہیں، ان کو آ کے جیلوں میں ڈال رہے ہیں، ان کو چاہے وہ پولیس میں ہوں، چاہے وہ خفیہ ایجنسیوں میں ہوں، وہ صرف مار رہے ہیں، ٹیرر پھیلا رہے ہیں، اور عوام ڈر کے ایک کہتے ہیں نکرے لگی ہوئی. ان کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہے. ان کو سمجھ آ جانے کے باوجود ان میں اتنی جرأت نہیں پیدا ہو رہی ہے کہ وہ ان کے خلاف اٹھ کے کھڑے ہو جائیں. ان کو یہ سمجھ ہی نہیں آ رہی ہے کہ ہم ان سے 100 گنا زیادہ تعداد میں، لیکن ڈر کے ایک کارنر میں لگے ہوئے ہیں. اور وہ جو غریب، تو میں اس کو کیا کہوں، جو دل کی صفائی کے ساتھ اللہ پہ اعتبار کر کے بیٹھا ہوا ہے کہ یا اللہ میری جان لے لے لیکن اس میری قوم کو ہوش دے دے، میری قربانی ہو جائے لیکن میری قوم، یہ پاکستان جو ہمیں تو نے دیا ہے، اس کو قائم دائم رہ سکے دنیا میں. نہیں تو جو حالات انہوں نے پیدا کیے ہوئے ہیں، کوئی چانس نہیں نظر آ رہا کہ یہ اگلے کو 20-30 سال چل سکے گا. کہ اس طرح سے نہیں چل سکتا کوئی بھی ملک کہیں بھی دنیا میں، جو انہوں نے کر کے چھوڑا ہوا ہے. اور آج ہر ایک کو نظر آ گیا کہ ساری کی ساری ملٹری غدار ہے. وہ قدم اٹھا رہے ہیں جس سے یہ ملک نیچے جائے، جس سے یہ قوم تباہ ہو. جیسے آپ لے لیں کوئی بھی ایک مثال لے لیں کہ چاہے یہ کہیں سے چاہے وہاں پہ گندم سمگل ہو رہی ہے، ڈالر سمگل ہو رہے ہیں، انسان سمگل ہو رہے ہیں، ان کی بچوں کی ننگی ویڈیو بنا کے یہ بلیک ویب پہ چڑھا رہے ہیں، کچھ بھی کر رہے ہیں، سب کے سب ملٹری جنرل کر رہے ہیں. اور یہ سارے ملٹری ہرکارے آگے سے کام کر رہے ہیں اور خوشی کے ساتھ کر رہے ہیں. کسی کو کسی کا تکلیف، دکھ، افسوس نہیں ہے کہ ہم اپنی ہی ملک ایک ملا تھا جو ہمیں اس کی جڑیں کاٹ رہے ہیں. نہیں تو ہندوستان میں 7 مسلمانوں کے حالات آپ دیکھ چکے ہیں کہ کس طرح سے وہ ٹریٹ کر رہے ہیں، اور ساری دنیا میں یہ ہو رہا ہے. ساری دنیا، جو کل کا ویلاگ تھا کہ مسلمانوں نے علم سے محبت نہیں کی، اس لیے ساری دنیا میں ان کے ساتھ جو باہر آ کے بیٹھے ہوئے ہیں وہ 3rd 4th سٹیزن بن کے، خاص طور پہ جب پتہ چلتا ہے ڈاکومنٹس میں کہ یہ پاکستانی ہے، مسلمان ہے، ان کو اور زیادہ یہ ظاہر ہے ان ملکوں میں قانون ہے، انصاف ہے. وہ اس طرح اوپنلی تو آپ کو، وہ صرف جب ایجیٹیشن ہوتی ہے تب اس طرح کے کام ہوتے ہیں، لیکن وہ آپ کو اندر سوچ لیتے ہیں کہ ان کو ہم نے آگے نہیں آنے دینا، ان کو ہم بلاک کر دیں گے. اس طریقے سے
کیونکہ آپ کے لیے رستے نہیں کھل رہے سوائے ان کے جو ان میں جو یہ سمجھتے ہیں کہ بہت زیادہ انٹیگریٹ ہو چکے ہیں, جو شادیاں کر چکے ہیں ان میں, جو کہہ لیں کہ شراب کباب سور ہر چیز جو ان کے لیے اوپن ہو چکی ہے, وہ کہہ رہے ہیں یہ ہماری طرح ٹوٹل بن چکے ہیں. ان پہ بھی شک کرتے ہیں ساری زندگی. لیکن یہ ہے کہ یہ ان کو چانس ملتے ہیں, جن کی لوکل لڑکیوں سے شادیاں کر لی ہیں بیویاں, ان کو کچھ نہ کچھ تھوڑا سا اس طرح ملتے ہیں چانس کہ وہ کچھ نہ کچھ کہہ لیں زندگی میں ترقی آگے آ جاتے ہیں, کچھ اپنی آسودگی زیادہ. لیکن باقی صرف مزدوری کے لیے اور اس طرح جو رہ رہے ہیں کہ ان کے لیے سارے وسائل رستے اسکولوں سے لے کے ہر جگہ پہ وہ بلاک کر دیے گئے ہیں. اور ان کو اب دیکھ رہے ہیں جو امریکہ میں ٹرمپ جو وعدے کر کے آیا تھا, اس نے بٹریل کیا ہے اپنی ہی, ان کو دھوکہ دیا ہے اپنے ہی ووٹر کو, جو مسلمان پاکستانی ووٹر تھے, جو یہ سوچ رہے تھے, نعرے وہ لگا رہا تھا میں اور کوئی جنگ نہیں لگاؤں گا, میں یہ نہیں کروں گا, امریکہ فرسٹ اور وہ مجھے لگ رہا تھا کہ یہ بھی کہیں نہ کہیں اسٹیبلشمنٹ سے سودا بازی کر کے آیا, ورنہ وہ اس کو کبھی جیتنے نہ دیتے. اب وہ ثابت ہو چکا ہے آہستہ آہستہ, کیونکہ امریکہ کی سب سے بڑی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ یہودی لابی ہے, جو ڈیپ اسٹیٹ ہے وہ یہودی لابی ہے, اس کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہوتا. اور وہ نظر آ رہا ہے کہ وہ جو ہے ان کی ہی مرضی کے سارے کام کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی میں اب اپنی بات ختم کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ میری قوم کو ہوش آ جائے کہ وہ جو ایک آدمی جس کا نام عمران خان ہے, جس نے صرف اس ملک کو دیا ہے, جس کے نام سے اس ملک کی شہرت میں اضافہ ہوا ہے, کوئی کمی نہیں آئی. پاکستان زندہ باد, پاکستانی قوم, اللہ اسے ہوش دے دے, اللہ اسے ہوش کے ناخن دے دے. پائندہ باد.